Welcome back to our YouTube channel, Knowledge Sharing. I am Abid Anwar, founder and CEO of Blue Apple Trainers and a business coach. हमारा आज का टॉपिक है आर्ट ऑफ हैप्पीनेस. किस तरह खुश रहें. एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि हम खुश लोगों के साथ रहें. कोई वो कहते हैं ना कि उदास लोगों से ना मिला कर तेरी खुशियाँ छीन लेंगे. तो वो जो है, आप अगर उदास लोगों के साथ रहोगे तो यही होगा. तो आप खुश लोगों के साथ रहो जो लोग खुश होते हैं. ये एक माइंड सेट है. खुश होना एक माइंड सेट है. ये आउटसाइड नहीं है, ये इनसाइड है. हम क्या करते हैं, खुशी को खुशहाली में तलाश करते हैं. नहीं, खुशहाली एक अलग चीज़ है और खुशी एक अलग चीज़. आप देखिए आज के जो बच्चे हैं, शहरों के जो वेल ऑफ फैमिलीज़ हैं, उनके बच्चे पिज़्ज़ा लेके भी खुश नहीं होते. वो कहते हैं कि नहीं जी, ये तो हमने तो फलाना पिज़्ज़ा खाना था. एक कहेगा मैंने तो वो लेना था, दूसरा कहेगा ये लेगा. फैमिली साइज़ पिज़्ज़ा आता है तो बच्चों के नखरे हो जाते हैं. एक कहता है कि मैंने जो है वो इसमें से ज़्यादा ये सब्ज़ी वाली चीज़ लेनी है और ऑलिव लेना है. दूसरा कहता है नहीं मैंने तो नहीं खाना, मैंने तो ये लेना और वो लेना. तो आप देखिए वो बाज़ दफ़ा रो रहे होते हैं, बाकायदा रो रहे होते हैं. आप जाइए, आप पिज़्ज़ा हट पे जाइए, आप और जगहों पे जाइए, बच्चे पिज़्ज़ा खा के भी रो रहे होते हैं. और बाज़ बच्चे बासी रोटी के ऊपर नमक मिर्च लगा के भी खुश होते हैं. तो इसका मतलब है खुशी कोई इनसाइड है. हम तलाश करते हैं खुशहाली में, दौलत में तलाश करते नहीं, दौलत में तलाश नहीं करते. हमारी ज़िंदगी की एक इक्वेशन है जिसकी वजह से हमें नाराज़गी या खुशहाली का जो भी अंसर है वो एक इक्वेशन है. एक तो इनकम है, दूसरा हमारे एक्सपेंसेस हैं, तीसरा हमारी सेविंग है, चौथा हमारा इन्वेस्टमेंट है, पांचवा हमारी हेल्थ है और छठा हमारे रिलेशनशिप हैं जिसकी वजह से हम दुखी होते हैं. ये एक्चुअली ये ज़िंदगी की एक इक्वेशन है जिसकी वजह से हम खुश होते हैं या हम अफसरदा होते हैं. तो ये सारी चीज़ें आपके हाथ में. इनकम के लिए आप कोशिश कीजिए कि आप अपनी एडिशनल इनकम जनरेट कीजिए किसी तरह से भी. कोई पार्ट टाइम कीजिए, कोई घर से काम कीजिए, कोई ऑनलाइन काम कीजिए, कोई ऑफलाइन सप्लाई का काम कीजिए, कोई ट्यूशन कीजिए, कुछ भी कीजिए और उसके लिए अपनी स्किल्स को बढ़ाते रहिए. ख़ास तौर पे आईटी की स्किल्स को बढ़ाइए और इसको ऐड ऑन कीजिए. उसके बाद एक्सपेंसेस के लिए कहा जाता है कि एक्सपेंसेस जो है वो एक आर्ट है. कमाना आसान है, खर्च करना मुश्किल है. तो आप प्रॉपर बजटिंग से जो पिछला बजट बन रहा है उसमें प्लस करके नहीं, ज़ीरो बेस बजटिंग के नए सिरे से एक बजट बनाएं और उसके अंदर आप अपनी ज़रूरियात को और अपने उसके अंदर वो रखें और कम से कम 40% आप इसमें सेव करें और आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाते चले जाएं से. और उसके बाद फिर दूसरी चीज़ ये करें कि आप उसके अंदर जो है जो आपकी एडिशनल इनकम होती जाए तो उसका 50-60% सेव कीजिए. उसके बाद जितनी सेविंग हो जाए उसको इन्वेस्ट कीजिए. और सबसे अच्छा इन्वेस्टमेंट जो है वो शेयर के मार्केट है जिसमें पाकिस्तान के लोग बहुत कम हैं, इंडिया के उससे ज़्यादा हैं. लेकिन जो यूरोपियन लेवल है और अमेरिकन जो स्टैंडर्ड है और नॉर्म्स है उससे पाकिस्तान और इंडिया की अभी भी इन्वेस्टमेंट बहुत कम है. इस इन्वेस्टमेंट के बाद फिर आपका आ जाता है मामला आपकी हेल्थ का. आपको अपनी हेल्थ का ख्याल रखना होगा. आपको खुशी के लिए भी आपको हेल्थ का ख्याल रखना होगा. और ऐसा नहीं है कि हेल्थ अगर आपकी ख़राब है, इल हेल्थ है, तो आप खुश नहीं रह सकते. बहुत सारे लोग हैं उसके अंदर खुश हो जाते हैं, वो अपना पॉजिटिव रिस्पांस देते हैं. और इसके अलावा जो है आपको हेल्थ के अलावा रिलेशनशिप की वजह से भी हमें जो है हम नाखुश होते हैं. तो रिलेशनशिप को आपको मैनेज करना चाहिए जिसकी तरफ हम बिल्कुल तवज्जो नहीं देते. मेरी एक वीडियो है रिलेशनशिप मैनेजमेंट के ऊपर, वो भी अगर आप देखेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा क्योंकि ये ऐसी चीज़ है रिलेशनशिप मैनेजमेंट जो सिखाई नहीं जाती. दूसरा, फाइनेंशियल एजुकेशन नहीं दी जाती. तो आप फाइनेंशियल एजुकेशन सीखिए, आप फाइनेंस को आप अंडरस्टैंड कीजिए, समझिए. इस पर भी आपको मेरी भी और दूसरों की भी वीडियोस मिल जाएंगी, तो आप ये इसको भी देखिए. तो आप खुश रहने की कोशिश की, हर हाल में खुश रहने की. ये कब होगा? जब आप में पेशेंस आएंगे, सब्र आएगा आपके अंदर. और ये खुशी क्या है? एक खुशबू है जो हर तरफ नज़र आती है, हर तरफ है. आप खुद खुश होंगे तो दूसरों को खुशी देंगे, आप दूसरों को खुशी देंगे तो आपके पास खुशी और ऐड हो जाएगी. तो आप ऐसे लोगों के साथ रहिए जो हैबिचुअली खुश रहते हैं. और जो लोग नाराज़ रहते हैं, एक तरीका तो ये है कि आप उनसे दूर हो जाएं. लेकिन ये
الٹیمیٹ سلوشن نہیں ہے. آپ ان کو کوشش کیجئے کہ آپ ان کی آہستہ آہستہ ان کی برین جو ہے واشنگ کیجئے, انہیں سمجھائیے, انہیں بتائیے. ایسا نہیں ہے کہ کوئی بندہ ٹھیک نہیں ہو سکے گا, وقت کے ساتھ ساتھ بہتر ہوتا چلا جائے گا. وہ کہتے ہیں نا کہ بلیک شیپ اگر ہے تو وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ ڈارک گرے ہوگی, پھر لائٹ گرے ہوگی, اور آہستہ آہستہ وائٹ ہو جائے گی. وقت لگتا ہے, لیکن آپ نا امید نہ ہو, آپ لوگوں کو خوش رکھنے کی کوشش کریں اور خود بھی خوش ہوں. اور اس کے لیے ایک اور بڑی بات یہ ہے کہ آپ اس خوشبو کو پھیلانے کے لیے آپ لوگوں کے ساتھ انٹریکشن کیجئے. اور اس کے علاوہ جو ہے آپ ہر چیز کو پازیٹیو دیکھیے. ہر چیز کے دو پہلو ہوتے ہیں, ایک پازیٹیو ہوتا ہے, ایک نیگیٹو ہوتا ہے. آپ پازیٹیو دیکھیے. آپ شروع میں اگر آپ خوش نہیں رہتے تو آپ پرٹیننٹ کیجئے, اس طرح سے آپ ایکٹ کیجئے کہ جیسے آپ خوش ہیں. آہستہ آہستہ جب خوش ہوں گے اور آپ اپنے آپ کو کہتے رہیں گے کہ میں خوش ہوں, میں بہت خوش ہوں, ٹھیک ہے, یہ زندگی کے سارے ہیں, یہ ہوتا ہی ہے, کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے. کیونکہ آپ کا ریئیکشن اور رسپانس دو چیزیں ہیں. ریئیکشن کیا ہے کہ دل سے ہوتا ہے, ایک دم جھٹکے سے, ایک دم ایسی کی تیسی کر دینی, اینٹ کا جواب پتھر سے دینا, اور اس کے اندر ایک دم کلیپس کر جانا. جہاں پرابلم آیا آپ نے کلیپس کر جانا نہیں. آپ اس کو رسپانس دیجئے. آپ دماغ سے سوچئے, کیا یہ میرے کنٹرول میں تھا, یہ جو کچھ ہوا ہے میں نے کیا ہے. اگر میری وجہ سے ہوا ہے تو میں معافی بھی مانگوں اور اس کی بہتری کے لیے اور آئندہ کے لیے احتیاط کروں. اور اگر یہ میری وجہ سے نہیں ہوا تو میرے رونے دھونے سے کیا ہوگا, میری ناخوشی سے کیا ہوگا. میں تو کچھ بھی کرتا رہوں, یہ میں اپنے آپ کو جو ہے وہ پریشان کروں گا, آپ خود ہی سائیکو ہو جاؤں گا. تو آپ اس طرح سے خوش رہنے کی کوشش کیجئے. اور اس میں سب سے بڑی بات یہ کہ دیکھیے, آپ جتنا بھی کما لیں, جتنا بھی لے لیں, آپ بہترین سے بہترین گھر لے لیں, اس سے اچھا گھر ہوگا. آپ بہترین سے بہترین گاڑی لے لیجئے, کچھ دنوں بعد وہ پرانی ہو جائے گی, دوسرے کے پاس تو نہیں ہوگی, تو وہ پھر آپ جو ہے وہ انائڈ ہو جائیں گے, آپ ناخوش ہو جائیں گے, انہیپی ہو جائیں گے. آپ کچھ بھی لے لیجئے, مہنگی سے مہنگی چیز لے لیجئے, کسی کے پاس اس سے بہتر ہوگی. مہنگے سے مہنگا فون لے لیجئے, آئی فون لے لیجئے, جب آیا وہ آپ لے لیجئے, چند دنوں کے بعد وہ پرانا ہو جائے گا, نیا ماڈل آئے گا, دوسرا لے لے گا. تو یا تو آپ یہ برانڈ کے چکر کے اندر اور گیزٹس کے چکر کے اندر آپ ہمیشہ اسی میں لگے رہیں, اس میں آپ خوشی تلاش کریں گے تو یہ ایک عارضی خوشی ہوگی. ڈوپامین جو آپ کا اس کا خوشی کا جو ہارمون ہے, کیمیکل ہے, وہ ایک دم آپ کو خوش کر دے گا. لیکن یہ ایک وقتی لذت ہوگی. تھوڑی دیر کے بعد آپ کو پھر وہ خیال آئے گا کہ یار میں نے پیسے برباد کر دیے, اور اس کی اگر میں یہ نہ لیتا تو بہت اچھا ہوتا, میرے چند مسئلے حل ہو جاتے. تو آپ جب تک اس کے حوالے سے آپ خیال نہیں کریں گے, آپ خوش نہیں رہیں گے. تو خوش رہنے کے لیے آپ کو جو ہے خوشحالی کی ضرورت نہیں. ہم خوشحالی کے اندر خوشی کو ڈھونڈتے ہیں, اور دولت. دنیا کے جو خوشحال ترین ملک ہیں, جو خوشی ہے, جہاں خوشی ہے, جو خوش قومیں ہیں, وہ خوشحال قومیں نہیں ہیں. جو امریکہ اور یورپ کی خوشحال قومیں ہیں وہ خوش نہیں ہیں, ان کے انفرادی تو لوگ خوش نہیں ہیں. امریکہ کے اندر دیکھیے کتنی کلنگ ہوتی ہے, کتنے مرڈرز ہوتے ہیں, کتنے جھگڑے ہوتے ہیں, کتنی ڈائیورسز ہوتی ہیں. کیا یہ خوشی کی وجہ سے ہوتی؟ اتنی دولت کے باوجود دے آر ناٹ ہیپی. تو آپ اپنے آپ کو خوش رکھنے کی کوشش کیجئے, اور یہ ایک آرٹ ہے, آپ بآسانی کر سکتے ہیں. بہت سارے لوگ دیکھیے, آپ غریب ہوتے ہیں, بہت غریب ہوتے ہیں, خوش ہوتے ہیں, ان کے بچے بھی خوش ہوتے ہیں, وہ خود بھی خوش ہوتے ہیں, عام سے کپڑے پہنے ہوتے ہیں, عام سے کھانا کھا رہے ہوتے ہیں, خوش ہوتے ہیں. تو آپ کو خوشی کو جو ہے خوشحالی میں نہیں ڈھونڈنا, یہ صرف ایک آپ کا نفسیاتی مسئلہ ہے, اور اس کے اندر آپ نے اپنے دماغ کو کنٹرول کرنا ہے. آپ کے اپنے دماغ کو بتانا ہے کہ میں خوش ہوں, اور آہستہ آہستہ آپ جو ہے دیکھیے خوش ہوتے چلے جائیں گے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ ہمیں جو اصل خوشی ملتی ہے وہ دوسرے پہ خرچ کرنے کے خوشی. آپ کی جو ریسورسز ہیں آپ دوسرے کے اوپر خرچ کیجئے. آپ کے پاس وقت ہے, وقت دوسرے کو دیجئے. آپ کے پاس پیسے ہیں, آپ دوسرے کو پیسے دیجئے. آپ کے پاس کوئی اسکل ہے تو دوسرے کو سکھائیے, سمجھائیے, اور اس کو اوپر لے کر آئیے. آپ چھوٹے چھوٹے خرچے بھی کرتے رہیں گے, چاہے آپ وقت کا کریں, آپ دامے در میں سخنے, جیسے بھی آپ کسی کو ہیلپ کر سکتے آپ اسے ہیلپ کیجئے. اور چھوٹی چھوٹی خوشیوں چیزوں کے اندر آپ خوشی کو ڈھونڈیے, اور آپ کہیے میں خوش ہوں, میں ہر حال میں خوش ہوں. اور اس کے لیے میڈیٹیشن بھی ایک بہت اچھی چیز ہے کہ آپ
خوش ہونے کے لیے میڈیٹیشن کریں، آپ یوگا کریں، آپ نماز پڑھیں، آپ کی جو بھی مذہبی عبادات ہیں اور جو مذہبی آپ کی کتابیں ہیں، جو بھی چیزیں اس کو دیکھیں اور اس پہ عمل کریں. تو دنیا میں جو لوگ بھی خوش گئے ہیں وہ ہیں جنہوں نے اپنی خوشی دوسروں کی سروس میں، دوسروں کی خدمت میں ڈھونڈی ہے. خوشحال لوگ، ویل آف لوگ خوش نہیں گئے آخری وقت بڑا قسم پرسی کی حالت میں. بہت سارے بڑے بڑے جو دولت مند ہیں ان کا آخری وقت بڑا قسم پرسی میں اور رو دھو کے گزرا. تو دولت اگر حل ہوتی خوشیوں کی تو وہ لوگ کبھی بھی اس طرح سے قسم پرسی کی حالت کے اندر اور افسردہ دنیا سے نہیں جاتے. تو آج کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ پہ ملاقات ہوتی ہے. ٹل دین اللہ حافظ.